अस्सलाम वालेकुम। कश्मीर क्राउन में आप सभी नाज़रीन का खैर मकदम। जैसा कि आप जानते हैं कि एक इंतजाम के सिलसिले में जहाँ इस वक्त हम घर में लोग कुर्बानी का फरीजा अंजाम देने के लिए मसरूफ है, वहीं इस फरीजे की फजीलत के हवाले से हमने मुनासिब जाना खान मौलाना सैयद कुतुबुल्लाह खान ईरानी साहब से मजीद बयान सुने। रहमान साहब, आपका यहाँ तशरीफ लाना आपका बहुत बहुत शुक्रिया। रहमान साहब, सबसे पहले मैं और हमारे नाज़रीन ये जानना चाहते हैं कि कुर्बानी का الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في الكلام المجيد: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال عز وجل: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا بآيات وذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله تبارك وتعالى كلاخ لاخ إحسان والفضل والكرم ہے کہ آپ لوگوں نے مجھ جیسے ناچیز اور کم علم طالب علم کو یہاں پہ مدعو فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. آپ نے سوال کیا ہے کہ قربانی کی اصل مقصد کیا ہے. قرآن مجید کی جو پہلی آیت میں نے آپ لوگوں کے سامنے تلاوت فرمائی، اس کے اندر اللہ تعالیٰ اس انسان کو اس حقیقت کی طرف مبذول کرانا چاہتا ہے جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس انسان کو اس دنیا میں پیدا فرمایا ہے. خالق کائنات کی کاریگری یہ ہے کہ اس انسان کو پیدا کرنے کے بعد یہ اطلاع دی گئی، یہ سبق سکھایا گیا کہ انسان، آپ کو جس مقصد کے لیے اس دنیا پہ لایا گیا اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ اللہ کے بنے، یعنی کہ اللہ کی اتباع کریں. اس کے لیے دو مخلوقوں کا وجود اس دنیا میں لایا گیا، ایک جن کا اور دوسرا انسان کا. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اللہ تعالیٰ نے ان مخلوقوں کو پیدا کرنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں. اب عبادات جو ہے، اب عبادات کے اندر ہم جب شروع میں لے لیں گے تو ایمان لانے کے بعد جو عبادت ہے وہ ہماری نماز ہے. ہمیں نماز کی پابندی، ٹھیک ہے، یہ روزے کی پابندی، زکوٰۃ کی پابندی، حج کی پابندی. اب جو زکوٰۃ کا مسئلہ جو ہے، زکوٰۃ کے مسئلے کے بارے میں جب اس کے پاس وہ صاحب نصاب ہو تو زکوٰۃ اس کے اوپر فرض ہو جاتی ہے، اور اسی طرح یہ جب وہ استطاعت رکھتا ہو مکہ سے اپنے گھر تک اور اپنے گھر سے مکہ تک لے جانے کا جو زیادہ راہ اس کے پاس موجود ہے تو اس کے اوپر حج فرض ہو جاتا ہے. تو اس بنیادی پہ جو عبادات جہاں ہم دیکھیں گے تو عبادات کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے سب سے بڑی عبادت یہ رکھی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی مطیع اور فرما بردار بنیں. اللہ تعالیٰ کے اور بندے کے درمیان سب سے بڑا جو رشتہ ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کو ہم ایک مانیں اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہم کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. یہ سب سے بنیادی یہ وجہ یہی ہے کہ مسلمان اس وقت جو سمجھ بیٹھا ہے کہ ہم نے کلمہ پڑھا اور کلمہ پڑھنے کے بعد ہمیں دلیل مل گئی کہ ہم جنت میں جائیں گے، نہیں. قرآن مجید اس چیز کی اس کو رد کرتا ہے کہ نہیں، آپ یوں ہی جنت میں نہیں ڈالے جاؤ گے بلکہ اس کے لیے آپ کو محنت اور مشقت کرنی پڑے گی، آپ کو وہ جدوجہد کرنی پڑے گی جو ہمارے اسلافوں نے، جو ہمارے اکابروں نے آج تک کی ہے. یہی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم جو انسان اس وقت اس دنیا میں رہ رہے ہیں انہوں نے اپنے اسلام کو اور اپنے علم و دین کو اچھے طریقے سے نہیں سمجھا ہے. یہی بنیادی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے اندر یہ فرمائے کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے اس انسان کو اس دنیا پہ پیدا فرمایا صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے. اب عبادت کے اندر ہم پہلے نماز کو لے لیں گے اور روزے کو لے لیں گے. ہمیں جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو پوری ملت اسلامیہ مسجدوں کا رخ کرتی ہے، ٹھیک ہے، اپنے گھروں کے اندر عبادات ہوتی ہیں، اپنے گھروں کے اندر نمازوں کی پابندی ہوتی ہے،
اتنی نمازیں غیر رمضان کے اندر نہیں پڑھی جاتی ہیں جتنی نمازیں ہم رمضان کے اندر پڑھتے ہیں، یہ بھی عبادت ہے۔ اب جہاں تک قربانی کا معاملہ ہے، اب ہم قربانی کو لے لیں گے تو قربانی بھی اسی کا ایک پس منظر ہے کہ قربانی ہم اس چیز کو بھی کہیں گے کہ ہم اپنے گھر سے نکلتے ہیں مسجد کے لیے، اس کو بھی ہم قربانی کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہم گھر سے کسی جگہ نکل جاتے ہیں دین پھیلانے کے لیے، اسلام کی دعوت دینے کے لیے، اس کو بھی ہم قربانی کہیں گے، ٹھیک ہے؟ ہم کسی بھائی کو مدد کرنے کے لیے جائیں گے، وہ بڑا مسکین ہے، وہ بے سہارا ہے، اس کو ہم سہارا دینے کے لیے جاتے ہیں، وہ بھی ایک قربانی ہے۔ ہم جب قربانی کا لحاظ دیکھیں گے تو اسلام لانے کے بعد مسلمان کا سب سے بڑی جدوجہد ہے کہ وہ اللہ کو راضی کرے۔ اللہ کو راضی کرنے کے لیے جو ایام اس وقت ہماری اوپر گزر رہی، اس کی ابتدا حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا۔ ہم پہلے یہ بات سمجھ لیں کہ انبیاؤں کا امتحان جو ہے وہ ان کو اپنے مرتبے کے لحاظ سے لیا گیا، جس کو جتنا اللہ تعالیٰ نے مرتبہ رکھا اتنا ہی اس کو یہ کیا نام امتحان میں بھی ڈالا گیا۔ اب دیکھیں جب ہم اس بہت بڑے پیغمبر کو ہم لے لیں گے، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو لے لیں گے، تو ان کا جس گھرانے کے اندر ان کی پیدائش ہوئی وہ گھرانہ بت پرستوں کا تھا۔ اس کے جو والد تھے وہ تو بت تراش تھے، وہ بت کو تراشتے تھے اور پھر انہیں بتوں کو بازاروں کے اندر بیچ کے آتے تھے۔ ان کا نام تھا آزر، اور جب تولد ان کی باست وہاں پہ ہوئی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے شروع میں ہی اپنے والد صاحب سے یہ کیا کہا کہ یہ جو آپ یہ بت بنا رہے ہیں یہ ہمارے وسیل در نہیں ہو سکتے ہیں، ہمارا حامی اور ہمارا ناصر صرف ایک ہے، لا الہ الا اللہ، جس نے اس آسمان اور اس زمین کو بنایا۔ تو اس پیغمبر کو وہیں سے یہ آزمائشوں کا سلسلہ شروع ہوا۔ آزمائش سب سے پہلی آزمائش یہ ہوئی کہ اپنے باپ نے اس کو اپنے گھر سے باہر نکالا۔ اگرچہ دیکھا جائے ہر ایک بچے کو یہ آش ہوتی ہے کہ میرے والد کا اپروچ ہے، میرے والد کا مسکن ہے، میرے والد کا دبدبا ہے، ایک بادشاہ تھے، پھر کیا ضرورت پڑی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس گھر سے نکلنے کی؟ اس گھر سے نکلنے کی یہی ضرورت پڑی کہ جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس دنیا پہ پیدا کیا تھا، اس مقصد کو انجام لانے کے لیے۔ ہاں، تو شروعات وہیں سے بنتی ہے اس پیغمبر کی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے گھر سے باہر نکالا جاتا ہے، اور پھر نارے نمرود کا مسئلہ پیش آ جاتا ہے، اور پھر نارے نمرود کے بعد جب حضرت ابراہیم علیہ السلام بہت مطلب لمبی عمر گزار کے، یہ 85 سال 90 سال کے آس پاس ان کو اللہ تعالیٰ اپنا ایک فرزند دے دیتے ہیں، حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ تو جب ہم اس پس منظر پہ جائیں گے تو یہ بہت بڑا لمبا واقعہ ہے، لیکن ہم بالکل اس میں شارٹ کٹ میں جانا چاہیں گے کہ اس کی سب سے بڑی جو وجہ ہے جو اس وقت امت مسلمہ عید قربان منا رہی ہے، اس کا بنیادی وجہ ہے کہ یہ سنت ابراہیم ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کی اتباع تمام پیغمبروں نے کی، اور جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قربانی کی اصل شکل پھر پیش کی۔ ہاں، تو اس کے اندر سب سے اللہ تعالیٰ نے اس دنیا اس ایام کے اندر سب سے زیادہ عبادات جو ہے پسند فرمائیے وہ عید قربانی، یعنی کہ قربانی کے دن، عید کے دن ہمیں قربانی کرنی ہے۔ اب جو قربانی ہے، قربانی کا مسئلہ جہاں تک ہم لے لیں گے تو قربانی اس شخص کے اوپر ہے، سب سے پہلے اس کی شرائط کیا ہے، قربانی کے شرائط کیا ہے؟ نمبر ایک، وہ بالغ ہونا چاہیے، نمبر دو، وہ عاقل ہونا چاہیے، نمبر تین، وہ مقامی ہونا چاہیے، وہ اپنی مقامی اپنی جگہ پہ رہنے والا چاہیے، یعنی کہ مقامی ہونا چاہیے، اور اس کے اوپر قربانی واجب ہے، قربانی اس کو کرنی ہے۔ اب واجب یہ کب ہو جاتی ہے؟ جب یہ صاحب نصاب ہوگا، صاحب نصاب، تو اس کے بارے میں ہمارے مفتیان کرام نے فرمایا ہے کہ 612 گرام چاندی جس کے پاس ہو تو اس کی جو قیمت اس وقت بنتی ہے وہ 35,500 روپے بنتی ہے۔ جس شخص کے پاس 35,500 روپے ہوں گے اس شخص کو صبح عید کے دن قربانی واجب ہے۔ ہاں، عید کے دن صبح جب وہ اٹھیں گے اس کے جیب میں 35,500 روپے موجود ہیں تو اس کے اوپر قربانی واجب ہے، اس کو قربانی ادا کرنی ہوگی۔ ہاں، اب قربانی جو ہے، قربانی کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ صاف فرمایا ہے کہ مجھے نہ آپ لوگوں کی گوشت کی ضرورت ہے، نہ مجھے خون کی ضرورت ہے، مجھے صرف
آپ سے تقویٰ کی ضرورت ہے، آپ متقی اور پرہیزگار بنیں۔ آپ جب قربانی کسی بھی چیز کریں گے، ہم جانور کی قربانی کرتے ہیں یا دینی یا اپنا وقت صرف کرتے ہیں، تو اس چیز کو لے کے جو بھی ہم قربانی کریں گے، سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ اللہ کا متقی اور اللہ کا پرہیزگار بندہ بننا چاہیے، اور اس کے اندر اخلاص ہونی چاہیے۔ جب اخلاص ہوگا تو اللہ تبارک تعالیٰ اس ہمارے عمل کو پسند فرما دیتے ہیں، اور ان ایام کے اندر یہ جو قربانی ہے وہ سب سے زیادہ پسندیدہ عمل اللہ تبارک تعالیٰ کو ہے۔ اسی لیے پوری امت مسلمہ اس وقت الحمدللہ جوگ در جوگ پوری شمال جنوب مشرق مغرب کے اندر مسلمان اپنی وساطت سے اور اپنے طریقہ کار کو مد نظر رکھ کر، ہمارا طریقہ ایک ہی ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے اندر ہماری کامیابی اور ہماری کامرانی اور ہمارے امن، ہمارے دلوں کا امن اور سکون ہے۔ اور اس کے جب ہم قربانی کے اوپر آ جائیں کہ قربانی تو جب ہمیں کرنی ہے تو سب سے پہلے ہمیں یہ دیکھنا ہے، جب ہم صاحب نصاب ہیں تو پھر ہمیں ترجیح ان چیزوں کو دینی ہے۔ اگر کوئی شخص صاحب نصاب ہو کے وہ قربانی نہ کرے ان ایام کے اندر، سب سے پہلے بات ہم یہ سمجھ لیں کہ جب ہم کوئی عبادت کرتے ہیں تو آج کل غفلت کے دور کے اندر ہم جو گزر رہے ہیں، تو اس کے اندر سب سے بڑی وجہ یہ کہ ہم اپنا فائدہ ڈھونڈتے ہیں کہ اس کے اندر فائدہ کیا ہے، عقلی فائدہ، عقل سے ہم زور لڑاتے ہیں کہ فائدہ کیا ہے اس میں۔ نہیں، ہمارے پیغمبروں نے، ہمارے اسلافوں نے، ہمارے بزرگوں نے، ہمارے علماؤں نے فائدے کی چیز کوئی نہیں دیکھی، بس انہوں نے یہ دیکھا کہ اللہ مجھے اس چیز میں راضی ہو رہا ہے۔ تو اس لیے پوری امت مسلمہ اس وقت جوگ در جوگ جو سنت ابراہیم ادا کرنا چاہتی ہے، اس کے اندر سب سے بڑی بنیادی وجہ میرے بھائیوں یہ ہے کہ ہم اخلاص والے بندے بن جائیں۔ ہاں، اخلاص کی کمی ہمارے پاس ہے، ہم جو کام اس وقت کرتے ہیں تو یہ دکھاوے کے لیے ہوتی ہے، لیکن جس علم کے اندر دکھاوا ہو وہ علم نفع نہیں دیتا ہے، جس عمل کے اندر کوئی دکھاوا ہو وہ عمل اللہ تبارک کے نزدیک پسند نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ بغیر ریا کے عمل چاہتا ہے، اور وہ اس کے اندر سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے۔ تو اللہ جو قرآن پاک کی جو آیت کریمہ میں نے دوسری تلاوت آپ کے سامنے کی، تو وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے رب نے، جس رب نے اس کو پیدا فرمایا تھا، آزمانا چاہا، تو وہاں پہ وہ امام اور کامیاب اور کامران بن کے نکل گئی۔ یعنی کہ جو فرزند اللہ تعالیٰ نے عطا کیا تھا وہ تو لاسٹ عمر میں دیا گیا تھا، اس وقت ہر ایک انسان کو اپنے بچے کے سہارے کی ضرورت ہوتی ہے کہ میرا بچہ ہونا چاہیے، لیکن وہ اس بچے کو بھی تربیت کیا ملی جب باپ نے اس سے کہا کہ میں آپ کو اللہ کے راستے میں قربان کرنا چاہتا ہوں، اس نے کہا یا ابا تفعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، آپ کو جو حکم ملا ہے، آپ کو جس کام کا حکم ملا وہ آپ کر کے دکھائے، آپ وہ کر لیجئے، تو میں انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ تو یہ جو اس وقت ایام متبرکہ جو چلتے ہیں، اس ایام متبرکہ کے اندر اللہ تعالیٰ کو سب سے پسندیدہ عمل جو ہے وہ قربانی ہے۔ تو سید عبد الرحمان صاحب، عید کی جو نماز ہے اس کا صحیح طریقہ جو ہے ہمارے ناظرین کو آپ بولیے۔ دیکھیے، عید کی نماز جو ہے یہ سال کے اندر دو عیدیں آتی ہیں، ٹھیک ہے جی، ایک عید الاضحیٰ اور دوسری عید الفطر۔ ہاں، جو احکامات عید الفطر کے اندر ہیں وہی احکامات عید الاضحیٰ کے اندر ہیں۔ جب ہم عید نماز پڑھنے کے لیے جاتے ہیں تو ہمیں عید نماز اپنے عیدگاہ کے اندر ادا کرنی ہوگی، ہاں، موسم کے اعتبار سے، موسم کا پاس و لحاظ رکھ کے ہمیں یہ طے کرنا ہے کہ اگر موسم صحیح ہے تو پھر عیدگاہ کے اندر افضل، ہاں، جو عیدگاہ ہے اسی لیے بنایا جاتا ہے کہ پوری امت مسلمہ ایک ہی جگہ، پورے امت مسلمہ ایک ہی جگہ اکٹھے ہو کے اس فریض کو ادا کیا جائے۔ نماز عید جو ہے یہ واجب ہے، یہ دو رکعت ہے، اس کے اندر چھ تکبیریں ہیں، چھ تکبیریں زائد کر کے مقتدی کو امام کے پیچھے اقتدا کرنی ہوتی ہے۔ جی تمام صاحب، جو جس وقت ہم قربانی کرتے ہیں اس وقت ایک دعا پڑھی جاتی ہے، وہ ہمارے ناظرین کو آپ بولیں کہ وہ دعا کون سی ہے جو قربانی کے وقت پڑھی جاتی ہے؟ جب ہم قربانی کرتے ہیں تو قربانی کے جانور کو ہم جب قبلے لیٹتے ہیں تو جب اس کے اوپر چھرا ہم چلاتے ہیں تو اس وقت ہمیں پڑھنا ہے انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین ان الصلاۃ ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذلک امرت وانا اول المسلمین، اور اس کے بعد ہمیں یہ ذبح کرنا ہے۔
رحمان صاحب سننے میں آیا ہے کہ لوگ قربانی کے دنوں اپنے بال داڑھی اور ناخن میں کاٹ نہیں کاٹتے ہیں جب تک نہ وہ قربان کرے جی. کیا یہ جائز ہے؟ جی یہ مستحب عمل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے یہ مستحب عمل چلتی آ رہی ہے کہ جب ہم قربانی جس کے اوپر قربانی واجب ہے جب وہ قربانی کا ارادہ کرے تو اس کو یکم ذی الحجہ سے اس کو ٹھیک صبح عید کی نماز تک جب تک وہ اپنی قربانی نہیں کرے تب تک اپنے بال ناخن وغیرہ کاٹتے نہیں ہیں. یہ مستحب عمل ہے. رحمان صاحب اگر کوئی شخص قرض دار ہو تو اس کے اوپر قربانی واجب ہے؟ نہیں, اس کے اوپر قربانی واجب تب تک نہیں ہے جب تک وہ اپنا قرض ادا نہ کرے. رحمان صاحب کیا عورتوں کا قربان کا جانور خود ذبح کرنا ٹھیک ہے؟ جی کر سکتی ہیں, وہ کر سکتی ہیں عورتیں. جی جی کر سکتی ہیں. تو قربانی کا جو گوشت ہے وہ کس کن حصوں میں تقسیم کیا جا سکے؟ دیکھیے قربانی کے ہمارے مفتیان کرام نے اس کے بارے میں بالکل مسئلہ آسان فرما دیا ہمارے لیے. وہ اس کے اندر یہ کہ یہ تین حصوں کے اندر تقسیم کر دینا چاہیے. نمبر ایک اپنے لیے رکھا جائے اور دوسرا مسکینوں کے اندر بانٹا جائے اور تیسرا اپنے جو اڑوس پڑوس ہیں ان کے اندر وہ تقسیم کیا جائے. رحمان صاحب آپ نے یہاں تشریف لایا, آپ کا بہت بہت شکریہ. تو ناظرین اس کے ساتھ ہی یہ پروگرام اختتام پذیر ہوا چاہتا ہے. ہماری طرف سے آپ سب کو عید بہت بہت مبارک. اس کے ساتھ ہی دیجیے اپنے میزبان عمر رشید اور کشمیر کراؤن کی پوری ٹیم کو اجازت. اللہ حافظ.